افسوس اردو میڈیم بچیوں کے لیے سائیکلز دینے کا وعدہ جو مجلس اتحاد المسلمین کو کیا تھا اس کی عمل آوری ہو رہی ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کا ایک بڑا پروگرام چیف منسٹر نے گزشتہ دنوں کیا ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے یہاں کے جو بھی بچیاں ہیں چار مینار منڈل کے ان کو سائیکل یہاں پر ہم جو بچیوں کے نہیں بھی ہوئے ہیں ان کو بھی دلائیں گے اور جو بچیوں کے ہوئے ان کو بھی یہاں پر ہی سوشیندر صاحب سے کہا کہ ہم یہاں پر ہی پروگرام مینج کر کے دیں گے ویری مچ تھینکفل فار سوشیندر راؤ صاحب فار آل دس کوآپریشن اور میں بالخصوص میں بچوں سے اور بچوں کی ماؤں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ یہاں پر مجلس کی نمائندگی پر کنٹینیو جدوجہد کے بعد تعلیمی عمارتیں قائم کی گئی اور بھی تعلیمی عمارتوں کی ضرورت ہوگی تو وہ بھی قائم کی جائے گی اور اردو میڈیم کے بچیوں کے لیے تو بکس بیگ سب مجلس اتحاد المسلمین سے ایک عرصہ دراز سے دیا جا رہا ہے دارالسلام میں تمام بچیاں ہر سال آ کر بکس بیگ وغیرہ بھی لیے لے کر جاتے ہیں اور آج سائیکل بھی دی جا رہی ہے تو صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ بچوں کو پڑھایا جائے آپ یہ مت سوچئے کہ آپ کی ایک بچی اسکول کو جا کر اس کی ایک بچی آپ کی تعلیم یافتہ ہو رہی ہے وہ ایک بچی نہیں اس کی آنے والی نسل تعلیم یافتہ ہوئے گی تو یہ چیز کو آپ کو غور کرنا ہے یہ بہت ضروری ہے آج کے معاشرے کے اندر ہمارے بچیوں کا بالخصوص تعلیم یافتہ ہونا بہت ضروری ہے نہ صرف دنیاوی تعلیم دینی تعلیم کی بھی اتنی ضرورت ہے تو میں آپ لوگوں سے یہی گزارش کروں گا کہ جو بھی کوششیں ہماری جانب سے ہو جماعت کی جانب سے ہو گورنمنٹ کی جانب سے ہو سب کوشش صرف اور صرف بچیوں کو تعلیم دلانے کے لیے ہے تو آپ اس چیز کا سیریس نوٹ لیں اور اپنے بچوں کو کنٹینیو اسکول کے اوپر پابندی سے بھیجایا جائے آپ سیونتھ کلاس کے بعد کے بچیوں کو یہ سائیکلز دیے جا رہے ہیں آپ ٹینتھ تک پابندی سے یہ سائیکل آپ کی اس کے بعد اور بھی کسی چیز کی ضرورت ہے جیسا کہ ابھی ہماری نمائندگی کے اوپر یہاں پر دیکھا گیا کہ بچوں کے لیے ٹوائلٹس کا انتظام نہیں ہے وہ بھی کام چالو ہو چکا ہے انشاءاللہ آنے والے سال کے اندر بچیوں کو یہاں پر وہ بھی تکلیف نہیں ہوگی اور میں بالخصوص اس اساتذہ کا تمام اساتذہ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اس موقع کے اوپر جو ہارڈ ورک کرتے ہوئے ایئر بائی ایئر یہاں کی اسٹرینتھ بڑھا رہے ہیں اور میں یہی امید کروں گا کہ وہ لوگ یہاں پر آزو بازو غریب بستیاں ہیں پھرے جا کر دیکھیں کہ کون سے گھر کے اندر کون سے بچے ہیں جو اسکولوں کو نہیں جا رہے ہیں ان کو بھی لے کر آ کے اپنے اسکولوں میں داخلہ دلائیں تو یہ صحیح معنوں میں خدمت ہوگی میں اسی لیے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ امید کرتا ہوں کہ جو بھی بچے اسکول کو آپ کے آ رہے ہیں اور والدین سے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ نہ صرف اپنے بچوں کو اپنے اڑوس پڑوس میں بھی کوئی بچیاں اگر سے اسکول کو نہیں آ رہے ہیں ان کو بھی راغب کریے اسکولوں میں داخلہ دلانے کے لیے شکریہ